नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 12वां पारा सूरह यूसुफ आयत नंबर 13 to 35। लफ्ज़ी तर्जमा। वक़ाल और कहा निस्वतुन औरतों ने फिल मदीनाती शहर में इमरातु अज़ीज़ की बीवी अज़ीज़ की तुराविदु फ़ताहा कि वो फिसलाना चाहती है अपने ग़ुलाम को अन नफ्स से ही इसके नफ्स से क़द शग़फ़हा हुब्बा फरीफ्ता हो गया इस औरत का दिल इसकी मोहब्बत में। इन्ना बेशक हम लनराहा देखते हैं इसको फ़ी ज़लालिम मुबीन सरी गुमराही में। फलम्मा पस जब सामियत उसने सुना यानी उस औरत ने भी मकरी हिन्ना इनका मकर अरसलत तो उसने दावत भेजी लई हिन्ना उनकी तरफ व आतादत और तैयार की लहुन्ना उनके लिए मुत्तक़न एक महफिल व आतत और दी कुल्ला हर वाहिदातन एक को मिन हुन्ना उनमें से सिक्कीनान एक छुरी वक़ालत और कहा उखरुज के निकला अलैहिन्ना इनके सामने। फलम्मा पस जब आई ना हो देखा उन औरतों ने इसे यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अकबर ना हो तो इसका रोब इन पर छा गया। वक़ताना और उन्होंने काट लिए आइदिया हुन्ना अपने हाथ। वकुलना और कहा हाशा लिल्लाहि पाकी है अल्लाह के लिए माँ हाजा नहीं है ये बशरन आदमी इन नहीं हाजा ये इल्ला मगर मलकुन करीम एक बुजुर्ग फरिश्ता है। कालत कहा उस औरत ने फ़ज़ालिकुन्ना बस यही है अल्लाह जी वो शक के ला तुम नानी कि तुम मलामत करती हो मुझे फ़ी जिसके बारे में वलक़द और अलबत्ता तहकीक रावदत हो मैंने माइल करना चाहा इसको अन नफ्स से ही इसके नफ्स से वस्तासमा बस इसने बचा लिया वलाइन और अगर लम ना या फल करेगा ये माँ आमरो हूँ जो मैंने इससे कहती हूँ लायुसजनन्ना तो ज़रूर कैद कर दिया जाएगा वला यकूना और होगा मिनस सागिरीन इस्तग़फ़ार कमतर लोगों में से। काला तो फरमाया हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने रब्बी ऐ मेरे परवरदिगार अस्सिजनु क़ैद अहब्बु ज़्यादा पसंद है इलैया मुझे मिम्मा इस बात से याद ऊननी के बुलाती है मुझे इलैही जिसकी तरफ वइल्ला और अगर ना तसरीफ़ तूने फेरा अन्नी मुझसे क़ैदा हुन्ना इनका फ़रेब असबू तो माइल हो जाऊँगा इलैहिन्ना इनकी तरफ वाकुन और हो जाऊँगा मिनल जाहिलीन नादानों में से। वस्तजाब आपस कबूल कर ली इनकी दुआ लहू उनके लिए रब्बू उनके रब ने फसारा वापस फेर दिया अनहु उनसे कैदा हुन्ना इनका मकर इन्ना हो बेशक वो समीउल अलीम बहुत सुनने वाला बहुत जानने वाला है। सम्मा फिर बदालहुम राय ठहरी मिन बाद ही इसके बाद मारा अवल आयाती जब देख ली उन्होंने निशानियाँ लाजियासजुन्नहु के ज़रूर कैद में रखेंगे इसको हत्ता हीन कुछ अरसे के लिए। फरमाया और शहर में कुछ औरतों ने कहा कि अजीज़ की बीवी अपने ग़ुलाम को इसके नफ्स से फिसलाती है बिलाशुबा वो मोहब्बत की रोह से इसके दिल के अंदर दाखिल हो चुका है बेशक हम तो इसे सरी गलती पर देखती हैं। यूसुफ और अजीज़ मिस्र की बीवी का वाक़या किसी तरह शहर में फैल गया। औरतें कहने लगीं कि वो यूसुफ को गुनाह पर उकसाती है वो इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई है होश व हवास खो बैठी है। इश्क करना ही था तो किसी पैकरे हुस्न जमाल से किया जाता ये क्या कि अपने ही गुलाम पर फरिफ्ता हो गई ये तो इसकी बहुत बड़ी नादानी है। फरमाया तो जब उस औरत ने इनके फ़रेब के बारे में सुना तो इनकी तरफ पैगाम भेजा और उनके लिए एक तकियादार मजलिस तैयार की और इनमें से हर एक को एक छुरी दे दी और कहा इनके सामने निकल। फिर जब उन्होंने इसे देखा तो इसे बहुत बड़ा पाया और उन्होंने अपने हाथ काट डाले और कहा कि अल्लाह की पनाह ये कोई आदमी नहीं ये नहीं है मगर कोई नहायत मुअज़्ज़ज़ फरिश्ता। अज़ीज़ मिस्र की बीवी को जब मालूम हुआ कि शहर की कुछ औरतें अपनी मजलिस में यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इसकी फरीफ्तगी का मौज़ू सुखन बना रही हैं तो उसने उस शहर की इन औरतों को अपने घर में दावत दी। इन्हें एक ऐसी मजलिस में बिठाया जिसमें गाँव तकिए लगे हुए थे और हर एक के हाथ में एक छुरी दे दी ताकि अपने सामने रखे हुए गोश्त और फल काट कर खाएं। इसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम से इसके सामने आने को कहा। औरतें इन्हें देखकर इनके गैर मामूली हुस्न और जमाल से ऐसा मुतासर हुई इतराफ़ करते हुए पुकार उठीं
کہ یہ انسان کی شکل میں کوئی فرشتہ ہے، یہ کیسا عظیم انسان ہے کہ عالم شباب میں ہونے کے باوجود اپنی صاحب ثروت مالکہ کے تقاضے کے باوصف آمادہ گناہ نہیں ہوا۔ سبحان اللہ۔ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ معراج بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جب تیسرے آسمان کا دروازہ کھولا گیا تو وہاں یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ اللہ نے ان کا حسن کا آدھا حصہ انہیں عطا کیا ہے، حسن کا آدھا حصہ۔ فرمایا اس عورت نے کہا تو وہ یہی ہے جس کے بارے میں تم نے مجھے ملامت کی تھی، اور بلا شبہ یقیناً میں نے اسے اس کے نفس سے پھسلایا، مگر یہ صاف بچ گیا، اور واقعی اگر اس نے وہ نہ کیا جو میں اسے حکم دیتی ہوں تو اسے ضرور ہی قید کیا جائے گا، اور یہ ضرور ہی کم تر لوگوں میں ہوگا۔ عزیز مصر کی بیوی نے ان عورتوں سے کہا یہی وہ پیکرے حسن ہے جس کے بارے میں تم عورتیں مجھے کوستی تھیں، اور جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ تمام عورتیں یوسف کے حسن سے مسحور ہو گئی ہیں اور اسے معذور سمجھنے لگی ہیں تو اپنا دل کھول کر ان کے سامنے رکھ دیا اور کہا کہ ہاں میں نے اسے ورگلایا تھا، لیکن اس نے قطعی طور پر انکار کر دیا اور ذرا سی بھی لچک نہیں دکھائی۔ فرمایا اس نے کہا کہ اے میرے رب، مجھے قید خانہ اس سے زیادہ محبوب ہے جس کی طرف یہ سب مجھے دعوت دے رہی ہیں، اور اگر تم مجھ سے ان کے فریب کو نہ ہٹائے گا تو میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور نادانوں میں سے ہو جاؤں گا۔ تو اس رب نے اس کی دعا قبول کر لی اور پھر اس نے ان عورتوں کا فریب ہٹا دیا، بے شک وہی سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ تو اس کے رب نے اس کی دعا قبول کر لی اور ان سے ان کے عورتوں کا فریب ہٹا دیا، بے شک۔ جب یوسف علیہ السلام نے اس کی یہ بات سنی تو سمجھ گئے کہ اس نے ایسا کرنے کا پختہ ارادہ کر لیا ہے، اس کا شوہر اس کی ہر بات مانتا ہے، اسی لیے اپنے رب سے سرگوشی کرتے ہوئے کہا اے میرے اللہ، جس قید و بند کی یہ عورت مجھے دعوت دھمکی دے رہی ہے اور میرے نزدیک کس بدکاری سے زیادہ قابل قبول ہے جس کی یہ مجھے دعوت دے رہی ہے، اس لیے کہ جیل کی مصیبت عارضی اور ختم ہو جانے والی ہے، لیکن یہ گناہ عظیم تو دنیا اور آخرت کی ہر بلائی کو خاتمہ کر دے گا۔ اس کے بعد اللہ کی جناب میں پناہ طلب کرتے ہوئے کہا اے اللہ، اگر تو نے ان عورتوں کی سازشوں سے مجھے نہیں بچایا تو بشری تقاضے کے تحت میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا۔ استغفار۔ فرمایا پھر اس کے بعد کہ وہ کئی نشانیاں دیکھ چکے، ان کے سامنے یہ بات آئی کہ اسے ایک وقت تک ضرور ہی قید کر دیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی اور انہیں گناہ میں پڑنے سے بچا لیا۔ اس آیت کریمہ سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ کی حفاظت اور اس کے لطف و کرم کے بغیر کوئی شخص گناہ سے نہیں بچ سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے سیدنا یوسف علیہ السلام کو عظیم الشان عصمت سے نوازا اور آپ کی حفاظت بھی فرمائی۔ آپ نے اس برے کام کو سختی سے رد کر دیا اور اس کے بجائے جیل جانے کو ترجیح دی، اور یہ مقامات کمال میں سے نہایت بلند اور بالا عرفہ والا مقام ہے کہ شباب اور جمال اور کمال کے باوجود محض اللہ کے خوف اور اس سے ثواب کی امید کے باعث برائی کی اس دعوت کو رد کر کے قید کو پسند فرما لیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 قسم کے سعادت مند انسان ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ اس دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا کہ جس دن اس کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ عدل کرنے والا حکمران، دوسرا وہ نوجوان کہ جس نے اللہ کی عبادت میں نشو و نما پائی، اور تیسرا وہ شخص جس کا دل مسجد کے ساتھ معلق رہا، چوتھا وہ 2 شخص جو اللہ ہی کے لیے آپس میں محبت کرتے ہیں اور حب الہی کے باعث جمع اور جدا ہوتے ہیں، پانچواں وہ شخص جسے کسی صاحب منصب اور جمال عورت نے برائی کی طرف دعوت دی، اس نے اسے رد کرتے ہوئے کہا میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، چھٹا وہ شخص جو اس طرح خفیہ صدقہ کرتا ہے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی علم نہیں ہوتا کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا، اور وہ شخص جس نے خلوت میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ عزیز مصر نے یوسف علیہ السلام کی بے گناہی کے تمام شواہد اور دلائل کے باوجود مشیروں اور اپنی بیوی سے مشورہ کرنے کے بعد مصلحت اسی میں سمجھی کہ انہیں ایک مدت کے لیے جیل میں ڈال دیا جائے، چنانچہ ایسا ہی ہوا اور یوسف علیہ السلام کو جیل میں بند کر دیا گیا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت